सफ़र का इस्तारा और है तहरीर निघत सीमा आवाज़ कमर जहरा पेशकश नेशनल ऑडियो लाइब्रेरी फॉर द ब्लाइंड। किस्त नंबर 15। लैला मुहिबुल्ला, एक बात बताओ, सच सच क्या अब्दुल हई ने अच्छा किया? रीता ने इसके कंधे पर हाथ रखा। कभी कभी ये फैसला करना कितना मुश्किल होता है अच्छे और बुरे का। बाज़ औक़ात बाज बातें बैक वक्त अच्छी लग भी होती हैं और बुरी भी। बहुत सारे दिनों से वो खुद सोच रही थी कि पता नहीं इसने अच्छा किया था या बुरा। इसके सामने एक खूबसूरत जिंदगी थी, लीना जैसी हसीन बीवी के साथ वो एक मुकम्मल और भरपूर जिंदगी गुजार सकता था। फिर इसने ऐसा क्यों किया? रीता ने फिर पूछा। हाँ, वो एक भरपूर जिंदगी गुजार सकता था, फिर भी इसने ऐसा क्यों किया? लैला ने दोहराया। शायद एक बड़े मकसद के लिए रीता। जब सामने एक अजीम और आला मकसद हो तो छोटी खुशियां बेमायनी हो जाती हैं। लेकिन इस तरह खुदकुश हमले में खुद को हलाक करके इसे क्या मिला? कैथी ने भी बहस में हिस्सा लिया। ये बात तो वो खुद ही जान सकता है कैथी, कि इसे क्या मिला। जो हम सोचते हैं मुमकिन है वो ऐसा न सोचता हो, मुमकिन है वो सोचता हो कि इस तरह अपनी जिंदगी कुर्बान करके शायद वो अपने अहले वतन के लिए कोई रास्ता बना रहा हो, कोई बुनियाद रख रहा हो जिस पर इसके वतन की आज़ादी की इमारत इस्तवार हो सके। लैला ने मुफस्सिल जवाब दिया। मुझे लीना पर तरस आता है। कैथी हकीकतन इसके लिए अफसुर्दा थी। वो अब्दुल हई से कितनी मोहब्बत करती थी और अब्दुल हई ने कुछ भी ना सोचा। जब मन में आग जलती हो जो जिस्मो जान को जलाती हो, दहकाती हो कैथी, तो फिर कोई किसी के मुतालिक नहीं सोचता, चाहे वो आग कैसी भी हो, किसी भी ख्वाहिश की। और इसने भी तो कुछ नहीं सोचा था, किसी के मुतालिक भी नहीं। बात मुकम्मल करके इसने सोचा। बजदा, यूसुफ, लैला, मुहिबुल्ला और अकरम सुल्ताना, तुम तीनों का मजहब एक है। तुम्हारे मजहब में खुदकुशी हराम है, तो तुम इसको क्या कहोगी? खुदकुशी है शहादत, या ऐसे खुदकुश हमले जो तुम्हारे ये सर फिरे नौजवान कर रहे हैं, तुम इन्हें क्या गर्दानती हो? रीता कभी कभी मुझसे हो जाती थी। इसका फैसला करना वाला तो अल्लाह है रीता, हम कौन होते हैं कुछ फतवा देने वाले? मजदा यूसुफ ने तहम्मुल से जवाब दिया। हमारे यहाँ। अकरम सुल्ताना चलते चलते रुक गई। एक चीज होती है नीयत, जिस पर हमारे अमाल का इन्हसार होता है। अगर हम कोई अच्छा काम बुरी नीयत से करते हैं तो हमें इसकी जजा और सजा हमारी नीयत के हिसाब से मिलेगी, और अगर हम अच्छी नीयत के साथ कोई काम करते हैं और वो गलत हो जाता है तो हमें इसकी जजा हमारी नीयत के हिसाब से मिलेगी। रीता, जगदेश और हम इस पर यकीन रखते हैं। हमारी तो वो इबादतें जो लोगों को मरूब करने के लिए और नुमाइश के जज्बे से की जाती हैं, बारगाह इलाही में कबूल नहीं होती। अब्दुल हई को इसकी नीयत का अजर मिलेगा। लैला ने ममनून नजरों से अकरम सुल्ताना को देखा। मलमल की ग्रीन साड़ी बांधे वो इस वक्त बहुत बावकार लग रही थी, और ऐसे मुश्किल औकात में हमेशा वही काम आती थी। लैला तो कभी भी बोल ना पाती थी, सब जानते हुए भी वो दलाइल देना और कायल करना नहीं जानती थी। जबकि अकरम सुल्ताना, जो बज़ाहिर बहुत सादा और बकौल लीना के भोली भाली लगती थी, इतने धीमे अंदाज में बात समझाती थी कि बंदा कायल हो जाता। अभी चंद दिन पहले ही रीता और जगदेश कश्मीर की जंग आज़ादी पर बहुत बोल रहे थे। ये दहशत गर्दी है, रीता का मौक़िफ़ था। हर जमाने में आज़ादी की जंग लड़ने वाले हुकूमत वक्त की नज़रों में बागी होते हैं। रीता, अगर तुम्हारी हुकूमत इन्हें दहशतगर्द कहती है तो ये कोई नई बात नहीं है। अकरम सुल्ताना ने इस तरह दलाइल दिए थे कि रीता को कोई जवाब नहीं सूझा था, और जगदेश ने मौजू बदल दिया था। चलो कल हम सब लीना की तरफ चलते हैं, अंकल कैस के घर। मजदा ने आईएचई वाली सड़क की तरफ मुड़ते हुए कहा। हाँ, ये सही है, अकरम सुल्ताना ने तायीद की थी। और अगर लीना की तबीयत अच्छी हुई तो हम इसे ले आएंगे साथ। हाँ, और अब प्लीज वापस चलो, मेरी टांगे जवाब दे गई हैं। और सुनो लैला, आज मैं तुम्हारे हाथ का बना हुआ जबरदस्त नाश्ता करूंगी, मजदा ने फैसला सुनाया। इन दिनों वो सभी फारिग थी और ये इस वक्त वॉक का प्रोग्राम अकरम सुल्ताना ने बनाया था। इन पर इन दिनों घबराहट के दौरे पड़ रहे थे। मुनीब पिछले 4 दिनों से डेन हैग गया हुआ था। इसने एक जगह जॉब के लिए अप्लाई किया हुआ था और वो अपने फैसले से 1 इंच भी नहीं हिला था। इसने एक जगह अकरम सुल्ताना के भी पेपर्स भिजवा दिए थे। इसका इरादा था कि आईएचई से फारिग होते ही वो जॉब स्टार्ट कर देगा। अकरम सुल्ताना, जो 4 बार दिन में अपनी बच्चियों को याद करके जरूर धुआंधार रोती थीं और इनके आंसुओं से लैला को बहुत तकलीफ होती थी, वो कितनी ही बार मोनी से बात कर चुकी थी। वो माँ है मुनीब भाई, 4 सालों से बच्चियों से बिछड़ी हुई हैं। बच्चियां अपनी नानी के पास हैं और बहुत खुश हैं लैला बहन, और मैं इनकी ही खातिर तो यहाँ रुकना चाहता हूँ। क्या मैं बाप नहीं हूँ? और लैला खामोश हो जाती। पर अगले रोज अकरम सुल्ताना के आंसू फिर इसे मुनीब रहमान के सामने ले जाते। मुनीब भाई प्लीज आप सोचे ना। अकरम सुल्ताना उदास थी।
لینا عبداللطیف کے ساتھ کتنی ٹریجڈی ہوئی تھی۔ ایک شام انکل کیس نے آ کر بتایا تھا کہ عبدالحی پرسوں صبح ہونے والے خودکش حملے میں شامل تھے اور لینا کو سکتہ سا ہو گیا تھا۔ وہ یوں ہی ہاتھ گود میں دھرے ساکت بیٹھی رہ گئی تھی۔ پھر سابی اکرم سلطانہ کا بھول کر لینا کی دلجوئی میں لگ گئے تھے، لیکن اس کی حالت تو خراب ہوتی جا رہی تھی۔ تب انکل کیس اسے اپنے ساتھ گھر لے گئے تھے اور آج اسے گھر گئے ہوئے بھی 2 ہفتے ہونے والے تھے۔ اپنے اپارٹمنٹ میں آ کر لیلا نے فریج سے آٹا نکالا تاکہ پراٹھے بنا سکے تو اکرم سلطانہ نے اس سے آٹا لے لیا۔ لیلا تم آملیٹ بنا لو، پراٹھے میں بناتی ہوں۔ اکرم سلطانہ کوکنگ کی ماہر تھی۔ لیلا نے ان سے کئی طرح کے کھانے سیکھے تھے۔ مجدہ صوفے پر نیم دراز ہو گئی تھی اور ریتا اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ لیلا نے فریج سے انڈے نکالے اور آملیٹ کے لیے پھینٹنے لگی، تبھی مجدہ نے آواز دی، لیلا لینا آ گئی ہے۔ اور وہ انڈے وہیں کچن کے کاؤنٹر پر رکھ کر بے اختیار اپنے کمرے کی طرف لپکی اور اسے دیکھتے ہی لینا اس کے گلے سے آ لگی۔ کتنی ہی دیر تک وہ اس کے کندھے پر سر رکھے روتی رہی اور لیلا ہولے ہولے اسے تپتی رہی اور اس کا دل لہو ہوتا رہا۔ اور پھر بہت دیر بعد جب اکرم سلطانہ اور مجدہ ناشتہ کر کے اپنے کمرے میں چلی گئی تھی تو لینا نے پرس سے خط نکال کر لیلا کو دیا تھا، عبدالحی کا خط جو اس نے اس مشن پر جانے سے پہلے لکھا تھا اور روٹر ڈیم میں خالہ کو بھیجا تھا، جو خالہ نے اسے بھجوا دیا تھا۔ عبدالحی نے لکھا تھا، لینا شاید تم بہت خفا ہوگی، اس طرح شادی جلدی کرنے کی ضد کر کے پھر خود ہی ملتوی کر دینا۔ میں جب یہاں سے گیا تھا تب سے ہی میرا ذہن میں تھا کہ مجھے اپنے وطن کی آزادی کے لیے کچھ کرنا ہے۔ مجھے سوتے میں مسجد اقصی کی چیخیں سنائی دیتی تھی لینا، مجھے میرے وطن کی مٹی بین کرتی سنائی دیتی تھی، مجھے لیلا کے اقبال رحمت اللہ علیہ کی آوازیں آتی تھی کہ کبا چاہیے اس خون عرب سے۔ جب میں نے فیصلہ کر لیا لینا تو پھر شاید میں کچھ دیر کو خود غرض ہو گیا۔ میں نے سوچا جانے سے پہلے کچھ دن تمہارے ساتھ گزار لوں۔ میں نے ہمیشہ تمہارا ساتھ کا خواب دیکھا تھا۔ میں نے سوچا تھا وہ ساری باتیں جو میں تم سے کرنا چاہتا تھا انہیں نہیں کر سکتا تھا، کروں گا اور پھر ایک روز۔ لیکن لینا پھر میں نے اپنی خوشی سے اپنی خود غرضی سے بالا تر ہو کر سوچا تو مجھے لگا مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ تمہیں چند روز رفاقت کے بعد عمر بھر کی جدائی دینا انصاف تو نہیں ہے لینا۔ اور پھر میں نے یہ بھی سوچا کیا خبر تمہاری موجودگی اور رفاقت مجھے کمزور کر دے اور میں نے جو سوچا نہ کر سکوں۔ لینا میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے، کاش ہم سب ایک ہوتے تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں غلام نہیں کر سکتی تھی۔ لیلا نے ایک بار کہا تھا کالی بھیڑیں نہ ہوتی تو کشمیر کب کا آزاد ہو چکا ہوتا۔ پتہ نہیں کیوں یہ بات بار بار مجھے یاد آتی ہے اور میں سوچتا ہوں مجھے یہی کرنا ہے، بس یہی۔ کل شام ہم 3 لڑکے اپنے جسموں سے بم باندھ کر یہ یقینی موت ہے، پر نہیں اسے خودکش حملوں کا نام دیا ہے۔ لیکن لینا میں اسے آزادی کی راہ میں اٹھنے والا ایک قدم لکھ کہتا ہوں۔ لینا میں نے تم سے بہت محبت کی ہے، بہت سوچا ہے، تمہیں آزادی میری پہلی محبت ہے اور تم میری دوسری محبت ہو، آخری سانس تک میں نے تم سے محبت کی ہے۔ اللہ حافظ میری محبت۔ لیلا کو کہنا تمہارا بہت خیال رکھے اور میں تھوڑی دیر کو آنکھیں بند کر کے تمہیں اپنے قریب محسوس کرنا چاہتا ہوں۔ لینا اپنی باہوں میں، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھنا، تمہارا عبدالحی۔ دیکھا تم نے لیلا، دیکھا وہ کہتا ہے اس نے مجھ سے اپنی آخری سانس تک محبت کی، لیکن پھر اس نے مجھے اپنے ساتھ شامل کیوں نہیں کیا؟ اس نے کیوں نہ چاہا لیلا کہ میں بھی اس کے سنگ اس کے آخری لمحوں تک رہتی اور پھر ہم دونوں آزادی کے راستے میں یہ قدم اٹھانا چاہتے۔ اس نے مجھے اتنا کمزور کیوں سمجھا؟ اس نے مجھے کیوں اپنے سنگ نہیں رکھا؟ اتنے لمبے سفر پر اکیلا کیوں چلا گیا؟ کیا فلسطین صرف اسی کا ہے؟ کیا مجھے آزادی سے محبت نہیں ہے لیلا کہ میں اس کے ساتھ آزادی کے نام پر من نہیں سکتی تھی؟ ایک بار پھر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور خط کو پیپر ویٹ کے نیچے دبا کر لیلا نے ایک بار پھر اسے گلے لگا لیا اور اپنے ساتھ لگائے ہولے ہولے تھپکنے لگی۔ اندر کی گھٹن اور حبس سے گھبرا کر وہ کمرے کے دروازے پر آ کھڑی ہوئی تھی اور وہ وہیں کھڑے اس نے براندے اور صحن پر نظر ڈالی تھی۔ دھوپ براندے سے ہٹ کر اب صرف صحن میں چمک رہی تھی اور سورج سامنے درختوں سے پیچھے بڑی حویلی کے عین اوپر نظر آ رہا تھا۔ سب دوپہر میں سو جاتے ہیں، پتہ نہیں مجھے کیوں نیند نہیں آتی۔ اس نے بالکل غیر ارادی طور پر براندے کے دائیں کونے سے اوپر چھت کی طرف جاتی سیڑھیوں پر نظر ڈالی تھی اور پھر جیسے اس کی نظریں لمحہ بھر کو وہیں ہی جم گئی تھی۔ سیڑھیوں کی ریلنگ پر ہاتھ دھرے کوثر کھڑی تھی، غالباً اوپر چھت پر جانے کے لیے اس نے پہلا قدم سیڑھی پر رکھا تھا کہ یوں وہ ننگے پاؤں بے چین ہو کر اس کی طرف دوڑی اور پیچھے سے اس کا پلو تھام کر کھینچا۔ کوثر آپا، اس کی آواز میں لرزش تھی اور آنکھوں میں خوف۔ کوثر نے مڑ کر اسے دیکھا، گلابی لبوں پر دھیمی مسکان تھی، آنکھوں کسی خیال سے جگر کر رہی تھی، یوں جیسے ہیرے دمک رہے ہوں۔ سفید لباس میں وہ کوئی اپسرا لگ رہی تھیں، پریوں کے دیس کی کوئی حسین پری یا کوئی شہزادی۔ صرف 6 برس پہلے خالہ جانی کو بھی تو اس نے سیڑھیوں سے اترتے دیکھا تھا اور ان کی آنکھیں بھی ویسے ہی دہک رہی تھیں۔ اور خالہ جانی کے بعد کوثر آپا کتنی سنجیدہ ہو گئی تھیں۔
کوثر آپا جو خالہ جانی کی سہیلی بھی تھیں اور جو ہر بات پر ہنستی تھی، نہ ہنسنے والی بات پر بھی، مگر خالہ جانی کے بعد انہوں نے ہنسنا چھوڑ دیا تھا اور وہ ہنسنے والی بات پر بھی نہیں ہنستی تھی۔ ایک بار انیک سلمان نے اسے لطیفوں والی کتاب سے لطیفے پڑھ کر سنائے تھے اور وہ دونوں ہنس ہنس کر دوہرے ہو گئے تھے، اور جب اس نے انیک سے کتاب لا کر کوثر آپا کو دی تھی، اس کا دل چاہتا تھا کہ کوثر آپا پہلے کی طرح ہی ہنسے، پر کوثر آپا کو تو ذرا بھی ہنسی نہیں آئی تھی۔ انہوں نے لطیفے پڑھ کر اسے کتاب واپس کر دی تھی۔ خالہ جانی کے بعد وہ بہت سنجیدہ ہو گئی تھی، ہر وقت کمرے میں گھسی رہتی تھیں اور بڑے ماموں سے تو بالکل بھی بات نہیں کرتی تھیں، انہیں دیکھتے ہی منہ پھیر لیتی تھیں۔ پھر انہوں نے قریبی قصبے سے BA کر لیا تھا اور لاہور چلی گئی تھیں، اور چند ماہ پہلے ہی سوشیولوجی میں ماسٹرز کر کے واپس آئی تھیں، اور اتنے سالوں بعد اسے ان کے ہونٹوں پر مسکان سجی دیکھی تھی اور ان کے وجود سے چارلی کی خوشبو اٹھ رہی تھی۔ کیا ہے منی؟ کوثر نے پوچھا۔ آپا آپ اوپر مت جائیں، اوپر برساتی میں تو جن رہتے ہیں اور چڑیلیں، اور انہوں نے خالہ جانی کو کنویں میں دھکا دے دیا تھا۔ نہیں منی، خالہ جانی کو تو، اور کوثر کے ہونٹوں کی مسکراہٹ ایک لمحے کو بجھ سی گئی تھی، مگر دوسرے ہی لمحے وہ مسکرا دی تھی۔ نہیں منی، اوپر کوئی جن نہیں رہتے، چلو تم بھی میرے ساتھ۔ مگر کوثر آپا، 12 سالہ منی کا بالکل جی نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ کوثر کے ساتھ چھت پر جائے۔ اس کا رنگ خوف سے پیلا پڑ گیا تھا، لیکن کوثر اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے چھت پر لے آ گئی تھی۔ دیکھو تو کہاں ہیں جن؟ اور چھوٹی حویلی کی چھت پر ٹہلتے مدبر حسین کو دیکھ کر منی کا خوف کم ہو گیا تھا، اور اس نے سوچا تھا کہ اگر جن آ بھی گیا تو مدبر بھائی ہے نا، اور وہ سرخ حویلی اور چھوٹی حویلی کے چھتوں کو الگ کرتی فصیل پر اچک کر بیٹھ گئی تھی۔ ایک پاؤں ادھر اور ایک پاؤں ادھر لٹکائے مدبر حسین سے باتیں کرنا اسے اچھا لگ رہا تھا، اور کوثر آپا منڈیر پر ہاتھ دھرے ان کی طرف دیکھتے ہوئے بس مسکرائے جا رہی تھی، اور مدبر بھائی منی سے باتیں کرتے ہوئے مسلسل کوثر آپا کو دیکھے جا رہے تھے۔ منی نے محسوس کیا کہ مدبر حسین کا دھیان اس کی طرف نہیں ہے، تو وہ دیوار سے کود کر برساتی میں آ گئی۔ سامنے ہی وہ تاکچہ سا تھا جس میں 6 برس پہلے اس نے اپنی گڑیوں والا بکسہ رکھا تھا، اور پھر کبھی بکسہ لینے نہیں آئی تھی۔ وہ بکسہ اب بھی پڑا تھا، ٹین کا چھوٹا سا ڈبہ جسے وہ بکسہ کہتی تھی۔ اس کا جی چاہا کہ وہ بکسہ کھول کر دیکھے، وہ کالا جارجٹ کا سوٹ اور وہ ستاروں والی گلابی سلک کا لہنگا، لیکن وہ پھر ڈر کر باہر آ گئی۔ مدبر حسین اور کوثر آپا کسی بات پر ہنس رہے تھے، اور مدبر بھائی بھی اسے بہت اچھے لگتے تھے۔ وہ جب کبھی چھٹیوں میں آتے تو اس کے لیے ڈھیروں کہانیوں والی کتابیں لاتے تھے، اور جب سرخ حویلی میں آتے تو یہ کتابیں اسے دے دیتے تھے۔ کئی بار انہوں نے اسے چاکلیٹ اور چنگم بھی دی تھی۔ وہ بھی لاہور سے سول انجینئرنگ کی تعلیم حاصل کر کے آئے تھے، اور کوثر آپا بھی لاہور میں پڑھتی تھی، اور کبھی کبھی چھٹیوں میں وہ اکٹھے ہی آ جاتے تھے۔ بابا جان انہیں فون کر دیتے تھے کہ وہ آتے ہوئے انہیں بھی لے آئیں۔ دیکھا منی، یہاں تو کوئی بھی نہیں ہے، یہ مدبر بھائی ہیں، منی نے ان کی طرف اشارہ کیا تھا۔ اور کیا مدبر بھائی تمہیں جن نظر آتے ہیں؟ کوثر آپا کھل کھل کر ہنس پڑی تھی اور اس کا ہاتھ پکڑ کر سیڑھیوں سے اتر آئی تھی۔ گو اسے چھت پر کوئی جن نظر نہیں آیا تھا، لیکن کتنے ہی دن وہ خوف زدہ سی رہی تھی کہ کہیں چھت پر جانے کی پاداش میں جن کوثر آپا کو اور اسے خالہ جانی کی طرح اٹھا کر نہ لے جائے اور کنویں میں گرا دے۔ اور وہ کئی بار رات کو اٹھ کر دیکھتی کہ کوثر آپا اپنے بیڈ پر سو رہی ہیں کہ نہیں، لیکن کوثر آپا کو تو ذرا بھی ڈر نہیں لگتا تھا۔ وہ تو ان دنوں بہت خوش رہنے لگی تھی، اور اب تو وہ ہنسی بھی تھیں کبھی کبھی، اور منی کو وہ ہنستے ہوئے بہت اچھی لگتی تھی اور چپکے چپکے انہیں دیکھتی رہتی تھی۔ اور اس نے بڑی حویلی میں جا کر انیک کو بھی بتایا تھا۔ انی پتہ ہے کوثر آپا اب پھر ہنسنے لگی ہیں۔ کیوں؟ کیا پہلے انہیں ہنسنا نہیں آتا تھا یا ان کے ہنسی پر پابندی لگی ہوئی تھی؟ انیک کی عادت تھی حجت کرنے کی۔ وہ اس سے ناراض ہو کر بڑی حویلی چلی آئی تھی۔ تب کئی دنوں بعد انیک آیا تھا تو وہ منہ پھیلائے بیٹھی رہی تھی۔ منی، کوثر آپا کہاں ہے؟ میں انہیں ہنستے ہوئے دیکھنے آیا ہوں۔ وہ ایسا ہی تھا، پہلے اس کی بات کو ذرا بھی اہمیت نہیں دیتا تھا اور رد کر دیتا تھا، اور پھر خود ہی کریت کر پوچھتا۔ پر اس روز تو کوثر آپا بالکل چپ بیٹھی کچھ سوچ رہی تھی، اور پھر اس روز کے بعد کوثر آپا ایک بار پھر چپ رہنے لگی تھی، اور وہ سوچتی ہی رہ گئی تھی کہ کب کوثر آپا اسے ہنستی نظر آئے اور وہ انیک کو بھاگ کر بلا لائے۔ اس نے کتنی بار جتایا تھا کہ کوثر آپا تو بالکل بھی نہیں ہنستی بلکہ مسکراتی بھی نہیں، اور وہ یوں ہی جھوٹ بولتی ہے، لیکن کوثر آپا تو بہت اداس رہنے لگی تھی۔ اکثر ان کی آنکھوں آنسوؤں سے بھری ہوتی، اور اب تو مدبر بھائی بھی ادھر نہیں آتے تھے، اور بہت سارے دنوں سے انہوں نے اسے کوئی کہانیوں والی کتابیں بھی نہیں دی تھی، اور اس نے اپنے پاس موجود کہانیوں کی کتابیں 2 بار پڑھ لی تھیں۔ اور اس دوپہر کو وہ کوثر آپا کو ڈھونڈتی ہوئی بڑی اماں کے کمرے میں آئی تھی تاکہ ان کو بتا کر چھوٹی حویلی چلی جائے اور مدبر بھائی سے اچھی سی کتاب لے آئے پڑھنے کو، کہ اس نے بڑی اماں کے کمرے میں کوثر آپا کو اماں کے گھٹے پر سر رکھتے روتے دیکھا، اور پتہ نہیں کوثر آپا کیوں روتی ہیں۔ اس نے سوچا کہ انہیں خالہ جانی یاد آتی ہیں، اور اماں کہہ رہی تھیں، آخر برائی کیا ہے دبیر میں؟
कोई बुराई भी ना हो अम्मा, पर नहीं अम्मा, मुझे हमजा मामू की बहू नहीं बनना, प्लीज अम्मा। तो क्या दबीर भाई के साथ कौसर आपा की शादी हो रही है? उसने सोचा था और वहां से मुड़ आई थी। दबीर भाई से भी अच्छे नहीं लगते थे, मगरूर और गुस्सेले से जरा जरा सी बात पर गुस्से से लाल पीले हो जाते थे। इससे तो अच्छा है कौसर आपा की शादी मुदब्बर भाई से हो जाए। और यही बात रात को अपने बिस्तर पर लेटते हुए उसने कौसर आपा से कह दी, और कौसर आपा कितनी ही देर तक इसे चुप से तकती रही थी। मुन्नी, तुम्हें खाला जानी याद है? पता नहीं उन्होंने क्यों पूछा था। मुन्नी ने सर हिला दिया। मुन्नी, बाहर चलोगी? यहाँ कमरे में कितनी घुटन है। हाँ। वो बिस्तर से उठकर खड़ी हो गई और वो दोनों कितनी ही देर तक सहन में टहलती रही। ऊपर 14वीं का चांद चमक रहा था और इसकी रोशनी पूरे सहन में फैली हुई थी। सब अपने अपने कमरों में थे, कोई जाग रहा था, कोई सो गया था। लाउंज से टीवी की आवाज आ रही थी। सहन में चलते चलते मुन्नी ने कितनी ही बार ऊपर आसमान पर चमकते चांद को देखा और फिर कौसर आपा को, जो जाने क्या सोच रही थी। मुन्नी, चलते चलते वो सहन के कोने में कुएं के पास आकर खड़ी हो गई थी। मुन्नी, मेरा जी चाहता है मैं इस कुएं में कूद जाऊं, लेकिन मुझे हराम मौत से डर लगता है। मुन्नी, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि तू मुझे इस कुएं में धक्का दे दे? और मुन्नी ने यूं सहम कर इसे देखा जैसे वो पागल हो गई हूं। कौसर आपा, उसने मजबूती से इनका हाथ थाम लिया। चले वापस कमरे में, मुझे डर लग रहा है। मुन्नी, वापस मुड़ते हुए उन्होंने बड़े दुख से कहा, इस हवेली की लड़कियों को मोहब्बत रास नहीं आती, तुम कभी मोहब्बत मत करना मुन्नी। इस रात वो बहुत देर तक तकिए में मुंह छुपाए रोती रही और मुन्नी इनकी सिसकियां सुनते सुनते जाने कब सो गई। और सुबह इसकी आंख हमजा मामू की ऊंची आवाज से खुली थी। वो इनके कमरे में खड़े गुस्सेली नजरों से कौसर आपा को देख रहे थे। तुमने कल अम्मा से क्या कहा है कौसर? मैंने बड़ी अम्मा से कहा कि मुझे एक कातिल के बेटे से शादी नहीं करना, चाहे सारी उम्र कुंवारी बैठी रहूं। कौसर आपा ने इनकी आंखों में आंखें डाल दी। आज के बाद ये लफ्ज अपनी जुबान से मत निकालना कौसर, और अब सारी उम्र इसी दहलीज पर बैठी रहना। मैं आज ही जुबैर की मंगनी इसकी खालाजाद से कर रहा हूँ। थैंक यू मामू। कौसर आपा के चेहरे पर बिला का इत्मीनान था। मगर फिर पता नहीं क्या हुआ था। अगली सुबह हवेली में कोहराम मचा था। रात को कौसर आपा नींद में चलते हुए कुएं में गिर गई। वो आंखें मलती हुई कुछ देर दरवाजे में खड़ी रही। सहन में पूरे कुंजन पाली की औरतें इकट्ठी हो रही थीं और बड़ी अम्मा के साथ अम्मा सहन के बीचों बीच खड़ी बयान कर रही थीं। तभी लाठी टेकते हुए दाजी ने बरामदे में दीवार से टेक लगाए खड़े इक्तदार हुसैन के कंधे पर हाथ रखते हुए बोईताजगी से पूछा, इक्तदार हुसैन, क्या सुर्ख हवेली की सारी लड़कियों को नींद में चलने की आदत हो गई है? तुम इस कुएं को बंद क्यों नहीं करवा देते इक्तदार हुसैन? और मुन्नी, जो अपने कमरे के दरवाजे पर हैरान सी खड़ी थी, एकदम दौड़कर दादी से लिपट गई और जोर जोर से रोने लगी, चीख चीख कर। पुत्र मुदब्बर हुसैन, उठ जा, बहुत देर हो गई। तेरी माँ 2 बार तुझे बुलाने के लिए बंदा भेज चुकी है। सैयद दीदार हुसैन शाह ने पास बैठे मुदब्बर हुसैन के कंधे पर हाथ रखा। दादी, मेरा जी नहीं चाहता कहीं जाने आने को, मुझे यहीं बैठे रहने दें प्लीज। ना पुत्र, तेरी माँ राह तकती होगी तेरी। दादी, आपने आज मुझे शाह अब्दुल लतीफ की काफियां नहीं सुनाई। मुदब्बर हुसैन ने इनकी तरफ देखा। बस आज तुम्हें जो सुनता रहा हूँ सारा दिन। दादी, आपने जवाब तो नहीं दिया। क्या जवाब देता? कुछ बातों के जवाब नहीं होते। दादी, वो इतनी कमजोर तो नहीं थी। दादी, इस शाम उसने मुझसे कहा था कि मैं बार बार अब्बू और अम्मी को ना भेजूं, इसलिए कि कुछ बातें तय हो जाती हैं। और ये भी तय है कि सुर्ख हवेली और बड़ी हवेली वालों को छोटी हवेली वालों से कितनी ही मोहब्बत क्यों ना हो, वो छोटी हवेली से आने वाला कोई रिश्ता कबूल नहीं करेंगे और ना कोई रिश्ता लेकर छोटी हवेली जाएंगे। दादी, वो तो मुझे हौसला दे रही थी, मुझे समझा रही थी कि मैं खामखा जिन्ना करूं और हुस्ना खाला की फरियाल से शादी कर लूं। इसने ऐसी कोई बात नहीं की थी दादी, नहीं तो वो मुझे भी अपना हम कदम पाती। वो तन्हा कुएं में क्यों कूदी दादी? मैं भी साथ जाता। मैं भला कैसे पीछे रह सकता था इससे? इसने कहा था दादी, इसे हमजा मामू के बेटे से शादी नहीं करना। इसलिए नहीं कि वो उम्र में इससे 2 साल बड़ा है, अगर वो बड़ा भी होता तब भी नहीं, क्योंकि वो हमजा मामू को पसंद नहीं करती। और इसने कहा था दादी, इसने बड़ी अम्मा और ताऊजी को ये बात बता दी है कि वो जहां जी चाहे इसकी शादी कर दे, लेकिन हमजा मामू के बेटे से नहीं। दादी, इसने फिर नजरें उठाई। क्या सिर्फ इतनी सी बात पर कि वो दबीर से शादी नहीं करना चाहती थी? इसने सवालिया नजरों से दादी को देखा। नहीं दादी, मेरा दिल इस बात को तस्लीम नहीं करता और ये गुत्थी मुझसे सुलझती कि क्यों, किस लिए। मैं बहुत उलझ गया हूँ, इतना कि इसकी जुदाई का गम भी इस सवाल में उलझ कर कहीं दब गया है। आप ये मसला सुलझा नहीं सकते दादी? मैं कैसे सुलझाऊं पुत्र? दादी ने नजरें चुरा ली। आप जानते हैं दादी? इसने फिर पूछा। सुन शाह अब्दुल लतीफ क्या कहता है। वो दर्द जो महबूब से मिला, इसकी माहियत दुनियावी दुखों से कहीं मुख्तलिफ है। इसमें दादी, मैंने आपसे कुछ पूछा है, आप जानते हैं ना? ना जानना जानने से बहुत बेहतर होता है पुत्र।
दादी, इसकी आंखों में आंसू चमकने लगे। ये कोई ऐसी नाजायज ख्वाहिश तो न थी कि मैं अपने बाप की सगी तायाजाद बहन की बेटी से शादी करना चाहता था। हाँ बेटा, ख्वाहिश तो नाजायज नहीं थी, लेकिन जरूरी तो नहीं कि हर जायज ख्वाहिश पूरी हो जाए। ना होती ख्वाहिश पूरी दादी, ना होती, पर वो जिंदा रहती, हंसती रहती, खुश रहती। महफूज पुप्पो के बाद इसे जिंदगी अच्छी नहीं लगती थी। मैंने इसे जिंदगी से मोहब्बत करना और हंसना सिखाया। उसे जिंदगी से मोहब्बत थी दादी, फिर वो ये जिंदगी अपने हाथों कैसे खत्म कर सकती थी? हर जानदार को फना है मुदब्बर हुसैन, उसे एक दिन अपनी मंजिल पर रवाना होना है। बस वो जरा जल्दी चली गई। तू दिल को संभाल, हौसला कर। कैसे संभालू दादी, संभलता नहीं। संभालना तो पड़ेगा पुत्र, अपने लबों से इसका नाम मत निकालना। भूल जाऊं उसे कैसे मुमकिन है? कौन कहता है झलिया भूल जा उसे, याद रख पर लबों को सी ले। लतीफ कहता है मुझे मेरे अंदर ही साजन का ठिकाना महसूस होता है। हर जानिब वो ही है और उसके बगैर और कोई सूझता ही नहीं। वो जिंदा रहती, खुश रहती, इसका घर होता, बच्चे होते तो मैं भूल जाता इसे, पर अब तो दादी वो यहाँ, इसने दिल पर हाथ रखा, यहाँ ही साकित हो गई है, ठहर गई है। आंखों में चमकने वाले आंसू रुखसारों पर ढलक गए थे। इतने दिन गुजर गए, अभी तक तेरे दिल को सुकून नहीं आया? काम पर जा पुत्र, दिल लगाकर काम में, होले होले बहल जाएगा दिल। मुदब्बर हुसैन ने कुछ नहीं कहा, बस नजर उठाकर इन्हें देखा। दिल बहल भी गया तो क्या होगा दादी, अंदर जो आग लगी है कैसे बुझेगी? ये जो सवालों के थोर उगाए हैं मेरे अंदर, इनका जवाब कौन देगा दादी? मिल जाएगा मुदब्बर हुसैन, मिल जाएगा। हर सवाल का जवाब भी खुद ब खुद और एक होगा। और ये जो भांबड़ जल रहा है मेरे अंदर, ये आग कैसे ठंडी होगी? पुत्र, जो इश्क की आग में जलने की मुश्क करते हैं वो बातिल के अंधेरे की नफी करते हैं। जोगी का हुस्न उसके इश्क का खुमार होता है, वो आग होती है जो हर लम्हा उसके दिल की आरज़ू को दहकाती रहती है। पर दादी, इसने बाजू मोड़ कर आस्तीनों से आंसू पूछे, मैं जोगी नहीं हूँ, ना ही मैं सूफी हूँ, मैं तो एक आम सा बंदा हूँ। मेरे दिल की आरज़ू भी बहुत आम सी थी, मनपसंद लड़की की मोहब्बत में जिंदगी बसर करना। अब तो ना आरज़ू रही है और ना तमन्ना, फिर भी आग दहकाए जाती है दिल को और जलाए जाती है जिस्मो जान को। क्या करूं दादी, क्या करूं? मुझे अपने सीने से लगा लीजिए दादी, जोर से भींच लीजिए, नहीं तो मेरा दिल फट जाएगा। और सैयद दीदार हुसैन शाह ने बेख्तियार बाजू फैला दिए और मुदब्बर हुसैन इनके सीने से आ लगे। उन्होंने इसे अपने साथ भींच लिया। और मैं तो जलाली जोगियों की जलाई हुई आग से मुनव्वर हुई हूँ, इसलिए इनसे अलहदा होकर जिंदा नहीं रह सकती। लैला मुहिबुल्ला ने जेरे लब शाह लतीफ की काफी दोहराई। पता नहीं क्यों आज से दाजी बहुत याद आ रहे थे। दाजी जो शाह अब्दुल लतीफ की काफियां बहुत पढ़ते थे, जिन्हें बाबा फरीद से इश्क था, जिन्हें बुल्ले शाह अजबर था, जो मियां मोहम्मद और वारिस शाह को पढ़ते, तो लैला को लगता जैसे हर चीज इनकी आवाज के सोच से थम गई हो, हत्ता के चलता पानी भी। काश काश दादी जिंदा होते तो। वो ऊंधी लेटी बाजुओं में मुंह छुपाए बहुत देर से अपने आंसू रोकने की कोशिश कर रही थी। वो नहीं चाहती थी कि लीना या कोई और उसके आंसू देखकर इससे इस्तफसार करे। उसे अपने जख्म छुपाने की आदत थी, वो खुद ही इन्हें छीलती और इन पर मरहम रखती थी। यहाँ हर दूसरा शख्स पहले से ज्यादा दुखी और रंजीदा है, फिर इंसान अपने दर्द क्यों उड़ियां करे, क्यों अपने जख्मों से पर्दा उठाए? यहाँ सुखी कौन है? अकरम सुल्ताना जो बच्चियों से दूर तड़पती थी, माही बेआब की तरह, या लीना सीखी थी जिनके महबूब ने खुदकुश हमले में खुद को खत्म करके आज़ादी की राह में महज एक कदम उठाया था, या कैथी जिसने सारी जिंदगी घर का सुख नहीं देखा था, जिसे बहुत बचपन में ही सोशल वेलफेयर ने इसके वालिदैन से लेकर एक ब्रिटिश जोड़े के हवाले कर दिया था, जो 14 साल की उम्र तक 3 मुख्तलिफ फैमिलियों के साथ रही थी। फिर वो क्यों अपने आंसू अर्जा करे? और फिर इसका दुख ऐसा तो नहीं था कि वो किसी से कहती। क्या बताए किसी को कि कंजन पाली जो एक छोटा सा गांव है लेकिन जिसमें एक बड़ी हवेली के सहन में मौजूद कुएं का दुख है इसे? वो क्या कहे कि इसे नींद में चलने वाली हवेली की लड़कियों का दुख है जिन्हें ये जालिम कुएं मुंह फाड़े हड़प कर लेता था, और इसे इस कुएं के अब तक मौजूद होने का दुख है, और इसे भाई मुदब्बर हुसैन का दुख है, इसे बरसाती के एक ताकचे में रह जाने वाली अपनी गुड़ियों वाले बक्से का दुख है, और इसे सैयद मुहिबुल्ला शाह का दुख है, और उसे बामा माला की इस वसी और बड़ी हवेली की वीरानी का दुख है जो बिल्कुल नए और मॉडर्न अंदाज में डेकोरेटेड है, और इसे अपनी मोहब्बत के बिछड़ जाने का दुख है। इस मोहब्बत के बिछड़ जाने का जिसके लिए इसने परदेश के दुख भूखे और जिसके लिए इसने सब कुछ छोड़ दिया। इस मोहब्बत के बिछड़ जाने का दुख, और ये दुख जैसे आज सारे दुखों पर भारी हो रहा था।
انیک سلیمان جس نے بڑے بڑے دعوے کیے تھے اور جس نے کہا تھا کہ اگر لیلا اسے نہ ملی تو وہ بڑی حویلی کی اونچی چھت سے چھلانگ لگا دے گا، اور جو کہتا تھا اس کی صبح لیلا محب اللہ شاہ کے نام سے طلوع ہوتی ہے اور اس کے نام پر ہی ختم ہو جاتی ہے، اور جو پچھلے 4 ماہ سے نہ جانے کہاں غائب تھا، وہ جو ہر چھٹی والے دن صبح ہوتے ہی IT سے بھاگا چلا آتا تھا۔ تم جانتی ہو لیلا، یہ 7 دن میں نے کیسے گزارے ہیں، یہ دن اتنے لمبے کیوں ہوتے ہیں اور ہر دن کی رات اس سے بھی زیادہ لمبی، پتہ ہے لیلا یہ 7 دن 7 صدیاں بن کر گزرتے ہیں مجھ پر۔ لینا اور کیتھی اس کی خوش نصیبت پر رشک کرتی۔ ہاؤ لکی یو آر، لیلا تم کتنی خوش قسمت ہو، لیکن پتہ نہیں کیوں اسے اپنی خوش قسمتی پر کبھی رشک نہ آیا۔ پتہ نہیں کیوں اسے ہمیشہ لگا جیسے وہ اتنی خوش قسمت نہیں ہے، ہمیشہ ایک دھڑکا سا لگا رہتا تھا کہ کوثر آپا کہتی تھیں منی کبھی کسی سے محبت نہ کرنا، اس لیے کہ اس حویلی کی لڑکیوں کو محبت راس نہیں آتی، مگر اسے تو محبت مل گئی تھی۔ اس کی محبت تو کہیں کوئی دیوار کھڑی نہیں ہوئی تھی، اس نے انیک سلیمان سے محبت کی تھی اور وہ انیک سلیمان کی ہو گئی تھی بغیر کسی رکاوٹ کے۔ نکاح کے بعد بھی کتنی ہی دیر تک اسے یقین نہیں آیا تھا کہ وہ لیلا محب اللہ سے لیلا انیک سلیمان ہو گئی ہے، لیکن یہ سچ تھا کہ اس کا نکاح انیک سلیمان سے ہو گیا تھا۔ گو رخصتی 2 سال بعد انیک کی تعلیم مکمل کرنے کے بعد ٹھہری تھی، پھر بھی اس کی محبت تو کامیاب تھی، شاید اس لیے کہ وہ کنجن پالی کی حویلی میں نہیں باما مالا میں رہتی تھی، اور شاید اس لیے کہ تاؤ جی نے سرخ حویلی کا وہ کنواں بند کر کے اوپر موٹر لگوا دی تھی، لیکن جب موٹر چلتی تو اسے موٹر کی آواز سے خالہ جانی اور کوثر آپا کی چیخیں سنائی دیتی تھی اور وہ دونوانوں کی طرح روتی چلی جاتی۔ تب تاؤ جی اسے اپنے گھر لے جاتے، صبح سے شام تک تاؤ جی کے گھر رہ کر جب وہ گھر لوٹتی تو اسے اکیلے کمرے میں ڈر لگتا، وہ اپنے بستر پر بیٹھے بیٹھے کوثر آپا کے بیڈ کی طرف دیکھتی تو اسے لگتا کہ کوثر آپا وہاں بیٹھی ہوئی آلتی پالتی مارے سامنے کتابوں کا ڈھیر پھیلائے اور کبھی ہولے ہولے گنگناتے ہوئے موتیے کے گجرے پروتے ہوئے۔ موتیے کے پھول جو چھوٹی حویلی میں موتیے کے جھاڑوں پر لگتے تھے، جو ستونوں سے لپٹے اوپر چھت تک چلے گئے تھے، اور کبھی وہ کوثر آپا کے پاس خالی جانی بھی آ بیٹھتی، اور پھر اچانک لمبے لمبے دانتوں اور خوفناک آنکھوں والا جن کہیں سے آ جاتا تھا اور انہیں اپنے لمبے بازو میں دبوچ کر اٹھ جاتا، اور پھر کنویں سے چیخوں کی آوازیں آتی۔ خالہ جانی اور کوثر آپا کی چیخیں ایسی ہی ایک رات میں وہ چیختی ہوئی اپنے کمرے سے نکلی تھی اور برآمدے میں اپنے کمرے کی طرف جاتے سید محب اللہ شاہ سے لپٹ گئی تھی۔ بابا جانی اور سید محب اللہ شاہ نے جو ابھی 2 ہفتے باما بالا رہنے کے بعد سرخ حویلی لوٹے تھے، اسے اپنے ساتھ لپٹا لیا، دونوں بازو اس کے گرد حمائل کیے۔ وہ بار بار اسے پوچھ رہے تھے، کیا ہوا منی، کیا ہوا بیٹا؟ وہ ان کے بازوؤں میں بے ہوش ہوئی جاتی تھی۔ شور سن کر حمزہ ماموں اور دبیر حسین اپنے کمروں سے باہر نکلے تھے۔ حمزہ ماموں نے قریب آ کر پوچھا تھا، کیا ہوا بھائی صاحب؟ اور اس نے سر اٹھا کر حمزہ ماموں کو دیکھا تھا، اور دیکھتے ہی دیکھتے ان کے سر پر سینگ نکل آئے تھے اور لمبے لمبے دانت ہونٹوں سے باہر جھانکنے لگے تھے، اور اسے لگا تھا جیسے انہوں نے اپنے لمبے بازو آگے بڑھائے ہوں۔ وہ زور سے چیخی تھی، بابا جانی جن، یہ جن ہے، یہ مجھے خالہ جانی اور کوثر آپا کی طرح اڑا کر کنویں میں پھینک دے گا۔ اور پھر وہ چیختی ہی چلی گئی اور یوں ہی بابا جانی کے بازو میں بے ہوش ہو گئی، اور پھر اس رات محب اللہ شاہ اسی کے کمرے میں سوئے تھے۔ شاید انہوں نے ساری رات جا کر گزاری تھی کہ منہ اندھیرے ہی جب قریبی مسجد میں فجر کی اذان سنائی دے رہی تھی، وہ سرخ حویلی کا بڑا گیٹ کھول کر مسجد میں چلے آئے تھے، جہاں وضو کرتے سید دیدار حسین شاہ نے بڑی حیرت سے انہیں دیکھا تھا، کیونکہ فجر کی نماز اس سے پہلے محب اللہ شاہ کبھی شامل نہیں ہوئے تھے۔ خیر تو ہے بیٹا؟ مجھے آپ سے کچھ بات کرنا ہے داجی، ایک سوال پوچھنا ہے داجی جس نے ساری رات مجھے سونے نہیں دیا۔ سید دیدار حسین شاہ نے ایک لمحے انہیں دیکھا۔ نماز سے فارغ ہو کر حویلی میں چل کر بات کرتے ہیں۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی بکس کی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں۔ لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس کر کے اپنی رائے کا اظہار کریں، اور یہ بھی بتائیں کہ آپ کو ہماری بکس کیسی لگتی ہیں۔ مزید معلومات اور ڈسکشن کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کر کے ہمارا واٹس ایپ گروپ جوائن کریں۔ شکریہ۔